अस्सलाम वालेकुम हाजरीन। मैं अयाज मुगल आप लोगों के सामने हाजिर हूँ कांगड़ी डॉट कॉम पर एक नया प्रोग्राम लेकर, जिसकी पहली किस्त आज लेकर आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। इस प्रोग्राम में जिसका नाम रूबरू विद अयाज है, हम मुख्तलिफ शख्सियात को यहाँ मदऊ करेंगे और अलग अलग प्रोग्राम्स, अलग अलग इशूज़ पर जो हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत अहम है, लेकिन आम तौर पर उनके ऊपर चर्चा बहुत कम होती है, या फिर हम जानबूझकर उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। ऐसे वो तमाम मुद्दे, ऐसे वो तमाम मसले जिनको हमारी आज की ज़रूरत भी समझा जाता है और आने वाले वक्त के लिए भी अहम है, हम उन पर बात करेंगे। और आज हम बात करने के लिए हमने अपनी स्टूडियो में जो है वो मदऊ किया है, वो हैं ज़ाकिर मलिक बलेसी साहब। ज़ाकिर मलिक बलेसी साहब से हम बात करने से पहले हम बात करेंगे कि आज जिस मुद्दे पर हम बात करना चाहते हैं, उसका नाम है उर्दू की बात। जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू हमेशा से एक तहरीक रही है, एक तहज़ीब रही है। जंग आज़ादी से पहले से और जंग आज़ादी के बाद इसने हर अदवार में एक मकबूलियत हासिल की है। बहुत-बहुत अदवार देखे हैं, हमेशा हर अदवार में इन्होंने अपना मकाम पैदा किया है। उर्दू ना सिर्फ़ एक ज़बान है, बल्कि जानकारों का ये भी मानना है, अदीबों का ये भी मानना है कि ये एक तहज़ीब है और मुकम्मल तहज़ीब है। इसे कौमी ज़बान ना कहकर इसे कौमी तहज़ीब कहा जाए, तो शायद ज़ायका ना होगा। अ, उर्दू ने कभी किसी के साथ तासुब नहीं किया, किसी मज़हब के साथ तासुब नहीं किया, ये कभी इलाके तक महदूद नहीं रही। और सारी ज़बानों के साथ तमाम मज़हब को उर्दू ने अपनाया और तमाम मज़हब ने उर्दू को अपना लिया। लेकिन वक़्त गुज़रता रहा और अलग-अलग दौर आते रहे, उर्दू ने हमें मज़हब से बालातर होकर मोहब्बत का पैगाम दिया, आज वही मज़हबी की तासुब का शिकार हो रही है। जिस उर्दू ने हमें जंग आज़ादी में इन्कलाब ज़िंदाबाद का नारा दिया, वही उर्दू आज सियासत का शिकार हो रही है। हम आज इसी मौज़ू पर तफ़सीलन बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ज़ाकिर अहमद मलिक साहब, मैं उनका खैर मक़दम करता हूँ। ज़ाकिर अहमद बलीसी साहब चूँकि किसी तारुफ़ के मोहताज तो नहीं है। बाबा गुलाम शाह बादशाह में एक बहुत ही अहम अ अ, ओहदे पर फ़ाइज़ भी हैं और साथ-साथ में तहरीक बक़ाए उर्दू के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। तहरीक बक़ाए उर्दू का एक बहुत बड़ा अहम रोल रहा है हमारी बक़ा के लिए, उर्दू की बक़ा के लिए। अलग-अलग दौर में उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं, काफ़ी ट्रांसलेशंस किए हैं और ज़ाकिर बलीसी साहब जो खुद भी काफ़ी किताबों के मुसन्निफ़ हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। उन्हीं की ज़ुबानी तो मैं ज़ाकिर मलिक बलीसी साहब का खैर मक़दम करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम में। ज़ाकिर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका खैर मक़दम है हमारे इस प्रोग्राम रूबरू में। ज़ाकिर साहब, मैं सबसे पहले तो आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप हमारे इस प्रोग्राम में जो है वो अपना वक़्त दिया, कीमती वक़्त दिया और हमारे इस प्रोग्राम की पहली किस्त की जो है वो आप रौनक आपने अफ़ज़ाई की है और हौसला अफ़ज़ाई भी है। तो सबसे पहले तो हमारा शुक्रिया आप कबूल करें। हाँ, ज़ाकिर साहब, मेरा जो है वो उर्दू के हवाले से हम आपसे बात करेंगे कि सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा, क्योंकि आप उर्दू के साथ आप बेसिकली आप साइंस स्ट्रीम से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन फिर भी उर्दू के लिए आपकी जो मोहब्बत है और आपका जो प्यार है और आपकी जो इसकी तरफ एक बहुत बड़ा एक कह सकते हैं कि एक लगाव है उर्दू के साथ, उसकी एक मिसाल ये भी है कि आप एक बहुत बड़ी तंज़ीम तहरीक बक़ाए उर्दू के साथ मुंसलिक हैं। तहरीक बक़ाए उर्दू जो कि
نہ کہ جموں کشمیر میں بلکہ ہندوستان کے اندر ایک اچھا نام بھی پیدا کر رہی ہے اور ایک بہت بڑا کام بھی کر رہی ہے. اور مجھے اس بات کی امید بھی ہے کہ انشاءاللہ تحریک بقائے اردو کا نام ایک سنہرے الفاظوں میں لکھا جائے گا، کیونکہ اس نے اردو کے لیے بہت اہم کام کیے ہیں. تو میں سب سے پہلے تو میں آپ سے ہی، کیونکہ آپ ایک اس کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں اور ایک بہت عرصے سے اس کے ساتھ جڑے ہوئے، تو میں سب سے پہلے آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گا کہ تحریک بقائے اردو کا انعقاد کیسے ہوا اور اس کے جو الگ الگ ٹائم کے اندر کون کون سے کام ہوئے. جی ایاز صاحب، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا ہے اور پہلی قسط کا جو ہے گیسٹ کے طور پر مجھے بلایا ہے. میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو مبارکباد پیش کروں گا کہ آپ نے شکریہ. kangri.com ایک پیج شروع کیا اور اس پیج کی اور آپ نے اس طریقے کا پروگرام جو ہے شروع کیا ہے روبرو نام سے. میں اپنے تمام ناظرین کو السلام علیکم کہتا ہوں اور اپنی بات شروع کرتا ہوں. سلام. جو سوال آپ نے پوچھا ہے، تو تحریک بقائے اردو جو ہے اس کا نام پہلے انجمن بقائے اردو تھا اور 2010 میں غالباً ہم نے اس کو شروع کیا تھا. اور میرے کمرے سے راجوری میں میرا کمرہ ہوا کرتا تھا صاحب کے مکان میں، اور وہاں پہ ہمارے جو صدر ہیں آج عرفان عارف صاحب، وہ بھی اس زمانے میں بابا غلام صاحب یونیورسٹی میں وہاں پہ ملازم تھے اور وہ میرے پاس آتے رہتے تھے. تو ہم نے اسی کمرے کے اندر یہ فیصلہ کیا کہ آؤ ہم ایک تحریک شروع کرتے ہیں اور انجمن نام سے ہم نے ایک جو ہے ایک این جی او جو ہے وہ قائم کی جس کا نام انجمن بقائے اردو انجمن رکھا بقائے گیا. اردو. اور جی انجمن بقائے اردو رکھا گیا اور ہم نے اس کے تحت ایک پہلا پروگرام بھی کیا جس میں جو نیٹ اور سیٹ میں اچھے نمبرات لے کر آئے تھے لوگ، ان کو ہم نے اعزازات سے بھی نوازا. یا ہائی سیکنڈری اسکول جو کیا نام ہے راجوری کے اندر بوائز ہائی سیکنڈری اسکول، اس میں یہ پروگرام ہوا تھا انجمن بقائے اردو کے نام سے. لیکن اس کے بعد یہ مشورہ ہوا کہ انجمنیں بہت ساری بنی ہیں، بہت ساری این جی اوز کام کر رہی ہے، لیکن ہم تحریک کے طور پر اس کو لیتے ہیں اور تحریک بقائے اردو کے نام سے اس کو کرتے ہیں. اس کے بعد اس کا نام تبدیل کیا گیا، اس کے صدر جو عرفان عارف صاحب کو بنایا گیا. جو ہیں اس کے سابق ڈی سی جو رامبن میں تھے فاروق شاہ بخاری صاحب اسپیشل سیکرٹری ریونیو کے ہیں، ان کو جو ہے سرپرست بنایا گیا. اسی طریقے سے سجید گرگر صاحب ہمارے ساتھ ملے، کاکڑے صاحب ہمارے ساتھ ملے، اور آپ بھی ایاز مغل صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ اس میں چلے. اور جاوید انور صاحب بنارس سے پھر جڑے. اس کے بعد بہت سارے لوگ اور جڑے. زبیر فاروق الارشی صاحب جو ہے وہ یونائٹیڈ عرب امارات سے ہمارے ساتھ جڑے. اور اردو کا یہ کارواں جو 2 لوگوں سے شروع ہوا تھا وہ آگے بڑھتا گیا. جی ایاز صاحب. بہت خوب. میں ایک سوال اس کے بیچ میں اور پوچھنا چاہوں گا کہ ایک لفظ ہے بقا. بقا اور فروغ، جو فروغ اردو میں آپ کو کیوں ایسا لگتا ہے کہ بقا اور فروغ میں کیونکہ بقا تو کسی چیز کو بچانے کا نام ہے، کسی چیز کو بچایا جائے تو تبھی ہو سکتا ہے، اور فروغ ہے کسی کو اگر پروموٹ کیا جائے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بقا کی ضرورت ہے یا فروغ کی ضرورت ہے؟ موجودہ دور میں تو اس کو بقا کی ہی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت جو حالات ہمارے معاشرے میں پیدا ہوئے ہیں، جیسے ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ انگریزی کے اسکولوں میں تعلیم دیتے ہیں، ہم آپس میں بھی اپنے انگریزی میں ہی بات کرنا پسند کرتے ہیں. تو اردو کا جو ایک چال چلن، اردو کا جو چلن ہے جو ہوتا تھا کسی زمانے میں، وہ اب نہیں رہا ہے. آہستہ آہستہ جو ہے اردو کے بولنے والے آج بھی بہت ہیں، اردو کے شعر سنانے والے بھی آپ کو بہت سارے لوگ آج بھی ملیں گے، لیکن آہستہ آہستہ وہ شعر سننے والے لوگ جو ہے وہ کم ہو رہے ہیں. اس لیے مجھے لگتا ہے کہ اس کو بقا کی ضرورت ہے، اور جب اس کی بقا ہو جائے گی انشاءاللہ فروغ بھی ہوتا رہے گا. فروغ ہو رہا ہے. اچھا، جموں کشمیر کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ اردو کا چلن کب سے ہوا اور سرکاری زبان کا درجہ اسے کب ملا، اور اس کے حوالے سے آپ کیا روشنی ڈالنا چاہیں گے؟ کیونکہ مجھے لگتا ہے جہاں تک میری جانکاری ہے، جموں کشمیر ہی اکلوتی ایسی ریاست تھی جس کے اندر اردو آفیشیل لینگویج کے طور پر بولی جاتی تھی یا مانا جاتا تھا. حالانکہ یہ تاریخ کے حساب سے یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جموں کشمیر میں یہ تاریخ کبھی اردو پیدا ہی نہیں ہوئی. اس کا جو چلن ہے، جو پیدا ہوئی ہے دلی کے اطراف و اکناف میں پیدا ہوئی ہے، اور اس کے بعد یہ پھیلی ہے جگہ جگہ پر. جہاں پر یہ پیدا ہوئی ہے، جہاں پر اس کا جنم ہوا ہے، ہم اتر پردیش یا اس کے دیگر جو گردنوا کے علاقے ہیں، لیکن وہاں پر اردو جو ہے اس کو آفیشیل لینگویج کا درجہ نہیں ملا ہے. لیکن جموں کشمیر کے اندر اس کو درجہ ملا. تو اس کے اوپر آپ کیا رائے، آپ کی جو ہے آپ کیا؟ جی بہت اچھا سوال پوچھا ہے ایاز مغل صاحب آپ نے. اور ہاں، ایک میں اس کے بارے میں ایک چیز اور پوچھنا چاہوں گا، اور یہ جو موجودہ صورتحال جو ہے وہ اردو کی جموں کشمیر میں آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح سے ہے، کس طرح کی ہے؟
جی میں دونوں سوالات کے آپ کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا. ایاز مغل صاحب جو جموں کشمیر ہے، جموں کشمیر میں فارسی جو ہے بہت سالوں تک رائج ہوئی، اور فارسی اور اردو کا آپس میں بہت تعلقات بھی ہیں، بہت ملتی جلتی زبانیں ہیں، کیونکہ ان کا رسم الخط جو ہے وہ بالکل ایک جیسا ہے. اور ایک وقت آیا مہاراجا پرتاپ سنگھ صاحب کا، جو ڈوگرا مہاراجا تھے، ان کے دور میں جو ہے فارسی زبان کو تبدیل کیا گیا اور جموں کشمیر میں اردو کو باضابطہ سرکاری زبان بنایا گیا. اس کے لیے میں خصوصی طور پر مہارانا پرتاپ سنگھ کے سے مہاراجا پرتاپ سنگھ ہے ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا قدم بہت لیا تھا، فارسی کو تبدیل کر کے انہوں نے اردو کو جو ہے وہ آفیشیل لینگویج بنایا تھا. آپ نے دوسرا سوال جو پوچھا کہ موجودہ صورتحال کیا ہے، تو اردو کئی صدیوں سے جو ہے یہاں پہ رائج تھی اور سب لوگ اس کو پیار کرتے تھے، سارے مذہب کے لوگ اس سے پیار کرتے تھے. لیکن جو آپ کو معلوم ہی ہے کہ 2019 میں کس طریقے سے حالات نے کروٹ لی جموں کشمیر میں، اور جموں کشمیر پہلے خود مختار ریاست ہوا کرتی تھی، اس کے بعد ریاستی درجہ تھا اس کو، اور خصوصی درجہ تھا. وہ درجہ بھی اب نہیں رہا اور اب یونین ٹیریٹری ہے. یونین ٹیریٹری کے ساتھ ساتھ میں قوانین بھی چینج ہو گئے. یہاں جو آفیشیل لینگویج تھی یہاں کے اپنے آئین کے اندر، وہ بھی اب تبدیل ہوئے، اور اب جو ہے ہندی اور انگریزی کو جو ہے یہاں جیسے پورے ہندوستان میں ہے ویسے ہی جو ہے جموں کشمیر میں ہندی اور انگریزی کو جو ہے رائج کیا گیا ہے. حالانکہ تحریک بقائے اردو کو نہ تو ہندی سے بیر ہے اور نہ انگریزی سے بیر ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جو ڈوگرا مہاراجا نے اتنا بڑا قدم لیا تھا اردو کو لے کر، اور اردو کو ریاست کی سرکاری زبان بنایا تھا، اس کو واپس ریسٹور کرنا چاہیے. اور یہاں کے جو لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہیں ان کو یہ ریکمنڈیشن جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا کو بھیجنی چاہیے کہ یہاں صدیوں سے جو زبان رائج تھی اس زبان کو واپس جو ہے لوگوں کو دے دینا چاہیے، کیونکہ لوگوں کے احساسات اور جذبات جو ہے وہ اس زبان سے جڑے ہیں. جی آیا بہت ہی اچھی بات کہی ہے کہ اردو جو ہے وہ ہمیشہ سے یہاں رائج رہی اور کہ بہت سے لوگوں کے احساسات ان کے ساتھ جڑے ہیں. مجھے جہاں تک میری جانکاری ہے، اردو نے کبھی کسی کے ساتھ تعصب نہیں کیا ہے. اردو نے ہر ایک کو اپنایا ہے اور اردو کو ہر مذہب کے لوگوں نے اپنایا ہے. کسی شاعر نے بڑے خوب کہا ہے کہ سارے عالم میں خوشبو دیکھی ہے، سارے عالم میں خوشبو دیکھی ہے، ہر لہجے میں مہکتی اردو دیکھی ہے. تو میں ذاکر صاحب آپ سے ایک سوال، بڑا اہم سوال ہے اور عام طور پر جو ہمارے ذہنوں میں آتا رہتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ اردو کو ایک مخصوص مذہب یعنی مسلمانوں کے ساتھ جوڑا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو پاکستان کی زبان ہے. اور جہاں تک ہم جانتے ہیں، تاریخ سے جو لوگ جاننے والے ہیں، ادیب لوگ ہیں یا اس سے جاننے والے لوگ ہیں، تو ہندوستان، برِ صغیر ہندوستان اور خصوصی طور پر وہ جو آج کا موجودہ ہندوستان ہے، اس کے اندر اس کی پیدائش ہوئی. پھر بھی اس کو فارن لینگویج کا کیوں کہا جاتا ہے، یا اس کے ساتھ اتنا تعصب کیوں ہے، یا کیا وجہ رہی ہے کہ مسلمانوں تک یہ جو ہے وہ زبان محدود ہو گئی، جبکہ اس کا ایسا دراصل میں حقیقت میں ایسا کوئی بات نہیں. ایاز صاحب آپ نے یہ سوال پوچھا ہے، اور یہ سچ میں کچھ لوگوں کی طرف سے، چند لوگوں کی طرف سے، حالانکہ بہت سارے لوگ اس سے آج بھی پیار کرتے ہیں، چند لوگوں کی طرف سے یہ سوال ضرور پوچھا جاتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی طرح. میں ہوں آپ کے اس روبرو کے پلیٹ فارم سے اور کانگڑی ڈاٹ کام کے پلیٹ فارم سے آج میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ تاریخ کے جو حقائق ہے ان سے واقف نہیں ہے. اگر وہ تاریخ کے ورثوں اوراق پر نظر ڈالیں گے تو انہیں پتہ چلے گا کہ اردو جو ہے وہ خالص مسلمانوں کی زبان نہیں رہی ہے. آپ نے فراق گورکھپوری کو پڑھا ہوگا، جگن ناتھ آزاد کو پڑھا ہوگا، آپ نے کرشن چندر جی کو پڑھا ہوگا، آپ نے راجندر سنگھ بیدی کو پڑھا ہوگا، آپ ہاں نے بالکل. پریم چند کو پڑھا ہوگا. یہ ایسے بالکل. ہزاروں نام فراق ہیں، گورکھپوری ہیں. ہزاروں نام اردو کے اندر فراق ہیں. گورکھپوری. اور مجھے لگتا ہے فراق گورکھپوری ہے، مجھے لگتا ہے ایاز صاحب کہ یہ شاید مسلمان نہیں تھے. اور بالکل. لوگ یہ چھپا لگاتے ہیں کہ بھائی یہ مسلمانوں کی زبان ہے، تو پھر یہ لوگ اس میں شاعری اور یہ لوگ اس میں پریم چند جیسا نام بھی ہے لاتے اس ہیں. میں. جی جی بالکل، منشی پریم چند بہت بڑا افسانہ نگار اور بہت بڑے ناولسٹ جو ہے مانے جاتے ہیں. وہ پھر اپنے افسانے جو ہیں اس میں نہیں لکھتے، وہ پھر کسی اور زبان میں لکھتے. انہوں نے اس زبان کو پیار کیا، اس زبان کو پروان چڑھایا، اور آج بھی اس زبان کو جو غیر مسلم ہمارے بھائی ہیں وہ گلے لگاتے ہیں. دوسرا سوال آپ نے یہ پوچھا کہ اس کو پاکستان کی زبان بھی کہا جاتا ہے. بالکل، اس کو کئی لوگوں کی طرف سے ہمیں یہ سوال ملتا ہے کہ یہ تو پاکستان کی زبان ہے، آپ کیسے؟ لیکن ان کے لیے بھی میرے پاس یہ جواب ہے کہ بھائی پاکستان تو 1947 میں بنا.
یہ زبان 1947 سے 100 سال پہلے جو ہے ہندوستان میں رائج یہ زبان ہندوستان میں ہی پیدا ہوئی ہے. اور میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے جانا چاہتا ہوں اس میں اس زبان کی جو بنیاد ہے اس بنیاد پہ لے جانا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہندوستان میں جو زبان رائج تھی وہ سنسکرت سے پھر کئی آبرنشیں آئی, کئی پراکرتیں آئی, کئی زبانیں وجود میں آئی. ان میں ایک زبان جو تھی وہ برج بھاشا تھی, دوسری ذاکر صاحب ایک سیکنڈ میں آپ میں رکنا چاہوں گا آپ کو. آپ کی کچھ آپ کی آواز کچھ کم آ رہی ہے شاید. اب ٹھیک ہے. ہاں ہلو. جی ہاں بولیے. ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے جاتا ہوں کہ اردو کہاں سے آئی. تو سب سے پہلے ہندوستان میں جو زبان رائج تھی وہ سنسکرت تھی. آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ بالکل آ رہی ہے, مجھے آ رہی ہے آواز. ہاں, جو سب سے پہلے زبان یہاں پہ رائج تھی وہ سنسکرت تھی. اور سنسکرت میں آپ کو دوستوں یہ بتا دوں کہ سنسکرت ہندوستانی زبان ہے, خالص ہندوستانی زبان ہے. اور اس زبان سے پھر کئی آبرنشیں نکلی, کئی پراکرتیں وجود میں آئی, کئی زبانیں وجود میں آئی, جن میں کھڑی بولی بھی ایک زبان تھی, جن میں برج بھاشا ایک زبان تھی, بانگڑو تھی, جاٹو تھی, گجراتی تھی, مراٹھی تھی. یہ ساری زبانیں جو ہے چھوٹی چھوٹی زبانیں وجود میں آئی. اور برج بھاشا سے ہندی نے جنم لیا, اور جو کھڑی زبان ہے اس سے اردو نے جنم لیا. اور یہ دونوں زبانیں جو ہیں یہ گنگا اور چمن کے آس پاس کے علاقوں میں جو ہے جو پیدا ہوئی, دلی کے گردنواح کے علاقوں میں, دونوں ایک ہی جگہ پیدا ہوئی, دونوں ایک ہی ماں کی کوکھ سے پیدا ہوئی. اور ایک کو ہم کیسے ہندوستانی کہہ سکتے ہیں اور دوسرے کو کیسے ہم پاکستانی کہہ سکتے ہیں جب دونوں یہ ایک ہی ماں کی بیٹیاں ہیں. تو یہ ان کے لیے صاف جواب ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی زبان ہے. بھائی پاکستان 1947 میں بنا ہے, یہ زبان تو کئی صدیوں سے یہاں اس سے پہلے جلائی. جی ایاز. بے شک بڑا خوب کہی اپنی بات کی. یہ تو ایک ہی ماں کی دو بیٹیاں ہیں, یعنی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بالکل آ رہی ہے. ہاں, تو یہ ہے کہ ایک ہی ماں کی دو بیٹی, اور اس میں یہ بھی ہے کہ کمار وشواس نے یہ کہا کہ ہندی میری ماں ہے تو اردو میری موسی ہے. یہ بہت اچھی بات جو ہے وہ کہی تھی. تو میں اگلا آپ سے چاہوں گا کہ جنگ آزادی ایک بہت دور دیکھا ہے. جنگ آزادی ہر طرح کے لوگوں نے اس میں حصہ لیا, اور اسی دوران میں انقلاب جیسے نعرے بھی جو ہے وہ رائج ہوئے. اسی حوالے سے پوچھنا چاہوں گا کہ اردو جو ہے اپنا جو ہے وہ پایا اردو نے آپ کی زبان سے. جی بالکل. اردو جو ہے ہماری جنگ آزادی سے پہلے ہی عروج پہ تھی پورے ہندوستان کے اندر. اور جو 1853 کا پہلا ریاض آیا, ریاض کے بعد سے یہاں پہ اردو جو ہے وہ ابھری اور عروج پہ پہنچی. اور اس میں کچھ شاعر ہمارے تھے وہ جو ہے نکل کے آئے, اور انہوں نے جنگ آزادی کے دوران ایسے ایسے گیت لکھے, ایسے ایسے نعرے لکھے, جس سے لوگوں کے اندر جو ہے لوگوں کا خون جو ہے وہ ابلتا تھا ان نعروں سے. جیسے آپ نے ہی کہا کہ انقلاب زندہ آباد, یہ اردو کا نعرہ ہے, یہ اردو کے شاعر نے دیا ہے. اسی طریقے سے اگر ہم کہیں کہ جیسے کئی غزلیں آئی, کئی گیت آئے, سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے, دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. جب اس طریقے کی باتیں جو ہے وہ لوگوں کے کانوں میں جاتی تھی, ان کا خون کھولتا تھا, اور وہ جنگ آزادی کے اس مشن میں جو ہے آگے بڑھتے تھے اور ایک سپاہی کی طرح کام کرتے تھے. لیکن ان کے خون میں جو حرکت لانے کا کام کیا ہے وہ اردو نے کیا ہے. اور آگے بھی سارے جہاں سے اچھا ہندوستان سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہمارا اس طریقے کی جو نظمیں آئی, گیت آئی, غزلیں آئی, یہ سب اردو کی دین ہے. اور یہاں میں تو اس میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو اس دور کی فلم انڈسٹری ہے, فلم انڈسٹری اس کو ہندی فیچر فلم جو ہے وہ کہا جاتا تھا. لیکن اصل میں دوستوں میں یہ بات بتا دوں آپ کو کہ ہندی فیچر فلمس کے اندر ساری کی ساری اردو ہوتی ہے, اور آج بھی وہ اردو ہی ہوتی ہے. اور ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ ہندی اور اردو دونوں جو ہیں وہ بالکل بہنوں کی ساتھ میں. اور اگر عام فہم کی بات کریں, اگر ہم ہاں آپ کی بات آپ پوری مکمل کریں.
जी जी, आपने कहा कि अगर आम फहम की हम बात करें तो मैं आपको ये बताता हूँ कि सारे हिंदुस्तान के लोगों को, सारे वहाँ के लोगों को जो है वो हिंदी को और उर्दू को दोनों को बराबर किया है, दोनों को साथ में चलाना चाहिए क्योंकि ये दोनों बहने हैं। और आम हमारी जो बोलचाल की जबान है उसे हम हिंदुस्तानी कह सकते हैं क्योंकि उसमें उर्दू के भी अल्फाज हैं, उसमें हिंदी के भी अल्फाज हैं और अब तो हम अंग्रेजी के भी उसमें अल्फाज को डाल रहे हैं, तो इसको हम हिंदुस्तानी कहते हैं। बहुत खूब। हाँ, क्योंकि हम में जो है उर्दू वो मुझे लगता है कि कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ता है, अल्फाज चंद अल्फाजों की बात पर अगर हम तासुब करने बैठ जाएं तो मुझे लगता है कि ऐसा नाइंसाफी होगी हिंदी के साथ भी और उर्दू के साथ भी, तो दोनों की बहनें हैं। तो मैं आपकी अपनी कुछ आपके कुछ काम आवाज थोड़ी कट रही है। जी जी, उर्दू के हवाले से मैं ये पूछना चाहूँगा, कुछ किताबें की तसनीफें हैं आप, तो उनके बारे में आप जरा आपकी हम आवाज कट रही है, मुझे रोशनी आपको डालें। सुनाई नहीं दे रहा है आपका सवाल। आपकी आवाज हेलो, कट रही है, मुझे सुनाई नहीं दिया आपका सवाल। हाँ, अब आ रही है आवाज सबको? जी अब आ रही है। हाँ, तो जाकिर साहब मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपकी कुछ अपनी तसनीफें हैं जो आपने खुद कुछ किताबें लिखी हैं उर्दू के हवाले से, हालांकि आप साइंस बैकग्राउंड से हैं, तो आप उन किताबों की थोड़ी सी हमारे जो हमारे नाज़रीन हैं उनको रोशनी डालेंगे उनके सामने। जी जी, आपने खूब कहा है। मैं बिल्कुल साइंस का तालिब इल्म रहा हूँ और उसके बाद कंप्यूटर साइंस में मैंने मास्टर्स डिग्री हासिल की है, लेकिन उर्दू के साथ एक बचपन से ही लगाव था क्योंकि मेरे वालिद मोहम्मद खुद अंग्रेजी के लेक्चरर रहे, 35 साल उन्होंने पढ़ाया, लेकिन उर्दू के बहुत अच्छे शायर हैं, दर्द सियामी के नाम से लिखते हैं। उनकी याद माजी किताब है कि मंजर आम पर आई उनकी शायरी की किताब। मुझे भी शौक जो है उन्हीं से पढ़ा कि मुझे भी जो है उर्दू सीखी है और मैंने फिर उर्दू 10वीं के बाद जो है बिल्कुल रिसेंटली जो है उर्दू थोड़ा सा सीखना शुरू किया है और अभी सीख ही रहा हूँ। अभी मैंने पूरी सीखी नहीं है उर्दू, अभी इंशाल्लाह जो है उर्दू फील्ड में बहुत आगे जाना है। मैं आपको सीखते बताऊं सीखते आपने 5-6 किताबों की तसनीफ कर दी। जी जी जी, तो मैंने जो है अच्छा। उर्दू की तसानीफ में से सबसे जो खूबसूरत तसानीफ है मेरी तसनीफ है हाल ही में आई है, जो मेरे दिल के सबसे ज़्यादा करीब है, वो बाबा गुलाम शहबाज यूनिवर्सिटी की जो तारीख है और हाँ, राजौरी बेशक। और पूंछ का जो तालीमी खाका मैंने खींचा है उसको लेकर है, जिसका नाम जो है वो दानिशगाह। दानिशगाह के दानिशगाह। अंदर मैंने पूरे राजौरी में जी हाँ, दानिशगाह में जो राजौरी पूंछ में तालीम कैसे शुरू हुई, फिर कैसे आगे बढ़ी, उनकी लोगों का इसमें किरदार रहा और कैसे इर्तिकाई मनाजिल तक पहुंची। पहले तो इसको उसने बनाया है। उसके बाद जो है कि बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी के मतलब जो तहरीक एक शुरू हुई, बहुत पहले की बात है, 1970 में शुरू हुई और उसके बाद कैसे कैसे वो आगे बढ़ी, फिर कैसे कैसे लोग इसमें आए और फिर कैसे ये यूनिवर्सिटी में आई और मौजूदा दौर तक 2019 तक मैंने सारे हालात जो है इस किताब के अंदर ये हैं। इसके अलावा मेरी एक किताब जो है बिल्कुल तैयार है, उसका नाम है राजौरी पुष्का तालीमी मंजरनामा। वो किताब भी बहुत जल्द आ रही है। एक और किताब मैंने लिखी है जो राजौरी के एक बहुत अच्छे मौलवी जो 110 साल उम्र जिन्होंने पाई, अब्दुल अजीज वानी साहब, उन पर एक किताब आ रही है जिसका नाम हर दिल अजीज है। हर दिल अजीज। वो बहुत जल्द जी हर दिल अजीज है और बहुत जल्द जो है वो आपके सामने आएगी। और इसके अलावा कुछ 700 सफात पर मुश्तमिल 2 जिल्दों में आएगी मेरी ये किताब, वो भी उर्दू में ही है, वो मीरास नाम से है और ब्लेसा के कल्चर, यहाँ की हेरिटेज, यहाँ की जबानें, यहाँ के शायर, मतलब एक इज्जत जो है मैंने उसमें सारा जो है लाने की कोशिश की है और बहुत जल्द वो भी आप सभी आएगी। ये चंद किताबें जो है मैंने और स्पॉटलाइट करके भी कुछ था आपका कुछ? जी, वो पॉलिसी की कुछ किताबें मेरी आई हैं, स्पॉटलाइट है। उसके अलावा और भी 2-4 किताबें हैं जो गवर्नमेंट के लिए मैंने लिखी थी जब मैं गवर्नमेंट सर्विस में था। जब गवर्नमेंट थे उस दौरान जो है मेरी कम से कम 10 के करीब पब्लिकेशन आई थी जो अंग्रेजी में हैं और उनके जो गवर्नमेंट पॉलिसीज थे। ठीक। जाकिर साहब, अब मेरा एक सवाल बड़ा ही जो कह सकते हैं कि एक तीखा सवाल भी है। वो मैं ये कहना चाहूँगा कि जो उर्दू के नाम पर इस वक्त मतलब खा रहे हैं या उर्दू के नाम पर काफ़ी जो है वो उन लोगों का कहा जाए तो कि उर्दू के वो रहबर भी हैं। मेरा शिकवा है उनसे कि जिस तरह से उर्दू का काम होना चाहिए था,
उस तरह से उनकी तरफ से कुछ इस तरह से जो है वो काम उन पेशरफ्ती नहीं हो रही है, पेशकदमी नहीं हो रही है। हालांकि जहां तक हमने देखा है कि तारीख में भी ऐसा होता रहा है कि जो लोग उर्दू से बिल वास्ता या बिला वास्ता जो है वो ताल्लुक नहीं रखते थे, उन लोगों का बहुत बड़ा ताउन रहा है उर्दू में, उर्दू की फ़रोग में, उर्दू की बका में। जैसे हमारे बहुत नाम है, परवीन शाकिर का नाम देख लीजिएगा, फिराक गोरखपुरी की फैज़ अहमद फैज़, और शायद परवीन डॉक्टर शाकिर जो थी हाँ खुद डॉक्टर मैं आपकी बात कर रही, परवीन शाकिर खुद जो अंग्रेजी जबान में थी, अंग्रेजी जबान की हाँ, मैं वही कहना चाह रहा था, क्योंकि ये अंग्रेजी फैज़ अहमद फैज़ जो है, फैज़ अहमद फैज़ भी जो है वो अंग्रेजी ज़ुबान के थे, और हमारे डॉक्टर इकबाल साहब जो हैं वो भी अंग्रेजी ज़ुबान से। कहने का मेरा जो असल मकसद ये है कि जो लोग उर्दू ज़ुबान के साथ बिल वास्ता या बिला वास्ता जो है ताल्लुक नहीं रखते थे, इवन उन लोगों की ये मोहब्बत और ये उन लोगों की रग़बत थी कि वो उर्दू की फ़रोग के लिए, उर्दू के लिए उसकी बका के लिए वो काम करते रहे। लेकिन आज की तारीख में भी ऐसा ही हमें नज़र आता है कि जो उर्दू के साथ बिल वास्ता जो है वो ताल्लुक रखते हैं, लेकिन उनकी तरफ से कुछ इतना बड़ा काम नहीं। हाँ, ये हमने अक्सर ये देखा है कि उर्दू जो है वो उर्दू के चंद मतलब ग़ज़लियात वग़ैरह जो है वो उनकी है वो ज़ाती तक है, कुछ लोग सुनते हैं, कुछ लोग उनको जो है वो सुनने के लिए बैठते हैं। तो ये एक बंद कमरे के अंदर ही उर्दू की जो है कुछ जो है महफ़िलें जो है बंद हो जाती हैं और वहीं तक महदूद हो जाती है। तो उन लोगों के साथ मेरा तो शिकवा है, तो मुझे आपसे सुनना है कि आप किस तरह से इस बात को, मेरे इस नज़रिए को देखते हैं? मैं कहाँ तक सही हूँ या कहाँ तक गलत हूँ? बिल्कुल आयात साहब, आपका शिकवा जो है वो बिल्कुल जायज़ है। हम भी ऐसे शिकवे जो है अपने दोस्तों से करते रहते हैं, लेकिन हमें जो है अपना फर्ज निभाना है। हम खुद जो है आगे बढ़ेंगे। मैं खुद जो है कंप्यूटर साइंस का जो स्टूडेंट है वो रहा हूँ, और लेकिन इसके साथ जो है आप पहले ही बता चुका हूँ कि इसके साथ मोहब्बत की और इसको आगे बढ़ाया। आपने सही फरमाया है कि जो फिराक गोरखपुरी साहब थे वो अंग्रेजी जबान, अंग्रेजी लिटरेचर के जो है वो उस बैकग्राउंड बिल्कुल, से थे। इसके अलावा परवीन शाकिर अंग्रेजी बैकग्राउंड से थी, फैज़ अहमद फैज़ साहब जो खुद अंग्रेजी थे, और अल्लामा इकबाल साहब की बात आपने की कि अंग्रेजी बैकग्राउंड से थे। वो फिलासफी बैकग्राउंड से थे, और साथ साथ में वो बैरिस्टर थे, कानून की पढ़ाई करी, लेकिन बेशक, उसको शायद माने जाते हैं। और मैं आपको बता दूं, न सिर्फ तारीख में, न सिर्फ माजी में, बल्कि मौजूदा दौर में भी आप अगर थोड़ा सा आगे पीछे भी अपने नज़र घुमाएंगे तो आपको जो नॉन उर्दू लोग हैं, जो नॉन उर्दू बैकग्राउंड से हैं, वो उर्दू की बहुत ज़्यादा, बहुत बेहतर ढंग से जो है वो खिदमत करते हैं। मैं आपके ही पूंछ से मैडर से नाम लूँगा, जुल्फ़कार नकवी साहब। हाँ, जुल्फ़कार ज़ुल्फ़िकार नकवी नक़वी साहब साहब, अंग्रेजी के लेक्चरर हैं। जुल्फ़कार नकवी बेशक, साहब अंग्रेजी के लेक्चरर हैं, लेकिन इतनी बेहतरीन और इतनी खूबसूरत शायरी वो उर्दू में करते हैं जिसका कोई जवाब नहीं। आपने जुल्फ़कार नकवी साहब की शायरी। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ अपनी सरपरस्त जो फारूक शाह बुखारी साहब हैं, बेशक, स्टूडेंट जनरल रहे इसके प्रॉपर्टी के, वो खुद जो है एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से। बेशक, मैं अपने वालिद साहब की बात करूँगा। मेरे वालिद साहब अंग्रेजी के लेक्चरर, 35 साल उन्होंने अंग्रेजी पढ़ाई, लेकिन उर्दू के बहुत अच्छे शायर जो है माने जाते हैं। इस तरीके से हम अगर आसपास थोड़ा सा इधर उधर नजर दौड़ाएंगे तो हमें ऐसे हजारों लोग मिलेंगे जो नॉन उर्दू बैकग्राउंड से हैं, लेकिन उर्दू की बहुत अच्छी खिदमत करते हैं। तो जरूर जो है गिला करना चाहिए वैसे हमको, और जो उर्दू के लोग हैं असल में उर्दू की रोटियां खाते हैं, उनको आगे आना चाहिए, और हम सब जो है उनके पीछे चलेंगे, और उर्दू की तरक्की और उसके फरोग में काम किया जाए। बहुत खूब। एक सवाल है, क्योंकि वक़्त भी बहुत हो चुका है। जी नौजवानों को जो मुस्तकबिल है, जो फ्यूचर हम देखते हैं उर्दू के हवाले से, कि एक तो ये है कि उर्दू जो है वो ज़बान, आम ज़बान जो है वो बोल चाल में तो वो हम उसको देखते हैं, लेकिन एक तो उस ज़बान का जो है आम में इसको वो दर्जा हासिल नहीं है जो पहले हुआ करता था, जो यानी अब इसको स्टेटस जो है वो अंग्रेजी इसकी जगह देती जा रही है। यानी अक्सर हम देखते हैं कि लिखने में, पढ़ने में, या हम सोशल मीडिया की बात कर लें या कहीं पर भी हम बात कर ले हैं, तो उर्दू जो है वो कहीं ना कहीं लिखने में भी और बोलने में भी कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। उसकी जगह दूसरी जबान, हालांकि वही बात है कि हमारा किसी के साथ तासुब तो नहीं है किसी जबान के साथ, लेकिन जब इसका चलन कम होना शुरू हो जाए तो कहीं ना कहीं हमें सोचना पड़ता है। तो नौजवान के लिए आपका क्या पैगाम है, और आप क्या चाहते हैं कि नौजवान उर्दू के साथ किस तरह से लगाव करे, और फिर हम लोगों की और आप लोगों की और तमाम जो उर्दू के जो है वो चाहने वाले लोग हैं, उन लोगों की क्या जिम्मेदारी बनती है कि वो नौजवानों को किस तरह से इस तरफ राग़िब करें? ऐसा बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है।
मैं उन लोगों को एक ही मशवरा दूंगा कि उनको पंजाब में जाना चाहिए, और पंजाब में जो हमारे सिख बरादरी के लोग हैं, जरा उनके जब वो टेबल पे होते हैं, चाहे वो कनाडा में हो, चाहे जर्मनी में हो, चाहे अमेरिका में हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे फ्रांस में हो, आपको हमेशा उनके टेबल पे पंजाबी नजर आए। वो हमेशा आपस में बेशक। पंजाबी में बात करते हैं। हमेशा आपने देखा होगा, कई बार आप पंजाब में भी गए होंगे, अगर उनकी दुकानों पर आप देखेंगे तो पंजाबी के अलावा आपको कोई और जबान नजर ही नहीं आती। हमको पढ़ाना पड़ता है दूसरे को उस दुकान के ऊपर लिखा गया है, हमको उनसे बेशक। सीखना चाहिए। बेसिकली बुनियादी तौर पर हमें क्या है, हम क्यों पीछे? असल में हम एहसास कमतरी का शिकार है। हमको एहसास कमतरी है कि शायद उर्दू जबान जो है वो कम है, और अंग्रेजी जबान बोलने वाले जो है वो बड़े जबरदस्त होते हैं, वो टाई टाई लगाते हैं। अरे उर्दू वाले भी टाई लगाते हैं, मैं भी लगाता हूँ, आप भी लगाते हैं। लेकिन असल बात जो है वो है एहसास कमतरी जो है, हमको उस एहसास कमतरी को हमको खत्म करना होगा। तब जाके जो है हमारे माशरे के अंदर हमको उर्दू बोलचाल में कोई तकलीफ नहीं होगी। उर्दू बोलचाल में हम जो है उसको शुरू करेंगे अपने टेबल के ऊपर, जैसे पंजाबी बोलते हैं वैसे ही हम उर्दू जो है बोलेंगे। और अंग्रेज जहाँ पे है, अंग्रेजों के साथ भी उर्दू बोलेंगे, ताकि वो मजबूर हो जाए कि ये कौन सी जबान बोलते हैं, अरे हम भी तो सीखें ये क्या बोल रहे हैं। इसलिए ऐसा कंपनी से थोड़ा सा बाहर आ जाए। हम जो है बेशक। हिंदी बोल सकते हैं, हम उर्दू बहुत बड़ी जबान है, इंटरनेशनल लेवल पे भी अब उर्दू बोली जाती है। और कई ममालिक जो है कम अज कम जो है 20 से 22 ममालिक में उर्दू बहुत अच्छे तरीके से बोली जाती है। 14 ममालिक में तो तहरीक बकाए उर्दू की शाख जो है वो कायम हो चुकी है माशाल्लाह। माशाअल्लाह। तो इसको ऐसा कम तरीके से हमें बाहर आना पड़ेगा, जैसे पंजाबी बाहर आया। हाँ, ये बड़ा अच्छा ये कहा है कि हम लोगों को कम से कम देखिए, हम लोग अंग्रेजी जुबान सीखते हैं और हमारे कई लोग लोग जो हैं वो चाइनीज और जापानीज जबान भी सीखते हैं, और ये पूरी दुनिया को मजबूर कर दिया चाइना ने, जापान ने या स्पेन ने या जर्मन ने कि वो उनकी जुबानें सीखे, क्योंकि उन्होंने अपनी ही जुबानों में बहुत बड़े काम किए हैं। यानी उनका लिटरेचर देख लीजिए, उनकी उनके हम जो साइंटिफिक उनकी रिसर्चेज है वो उन्होंने अपनी जुबानों में लिख कर रखी, ताकि पूरी दुनिया को मजबूर किया कि वो उनकी ही जुबान सीखें। और फिर जो है ये बहुत बड़ा काम था। और अगर हम उर्दू के अंदर भी वही काम करें कि उर्दू के अंदर उस तरह के काम हो जाए कि पूरी दुनिया को हम मजबूर कर दें कि वो उर्दू सीखें, तो मुझे लगता है इस तरह की किसी बिल्कुल तहरीक, इस तरह के किसी इंकलाब की जरूरत है। आप बहुत हाँ, अच्छा अगर सर एक बात मैं और आपसे पूछना चाहूंगा, क्योंकि जब तक किसी जबान से मुआशी जो है जोड़ाव ना हो जाए, यानी हम जब तक उससे ये ना समझें कि हम ये हमारे खाना पीना भी इससे होगा, तो तब तक किसी जबान का बचना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो सही बात है। और आप क्या समझते हैं कि क्या इस तरह की सूरत हाल है, और अगर इस तरह की सूरत हाल से बचना है तो हमें क्या करना चाहिए, और किस तरह की इसके ऊपर हमें एकदम, और हमें यानी एज ए सोसाइटी, मतलब सोशल एलिमेंट की तौर पर हम क्या देखते यह बहुत बहुत ही बढ़िया आपने बताया है, क्योंकि जब तक में कोई चीज़ रोजगार से जुड़ी हो तब तक वो आगे नहीं बढ़ पाती है। हैं? उर्दू को रोजगार से तो जोड़ा गया है, लेकिन रोजगार के जो मौके हैं, रोजगार के मौकों को वो दरवाजे ही बंद कर दिए, या अगर खोले भी हैं तो छोटी छोटी खिड़कियां खोली है, दरवाजा छोटा नहीं खोला है। दरवाजा नहीं खुला। भाई अगर आपके पास अगर 300 लेक्चरार की पोस्ट जो है वो मौजूद है, ये मैं मिसाल दे रहा हूँ, मुझे एक्चुअल फिगर जो है इसका मालूम नहीं है। अगर आपके पास 300 लेक्चरार की पोस्ट जो है वो आपने क्रिएट की हुई है, उसमें से आप छोटी सी खिड़की खोल के 20 लोगों को आप लेक्चरार लगा रहे हो, और बाकी जो बचे लोग हैं 180 पोस्टों में वो खाली पड़ी है। इसी तरीके से जो उर्दू के अंदर जो उर्दू जिसमें बेसिक जो है माना जाता था, उर्दू को बेसिक समझा जाता था, जो रेवेन्यू के अंदर जैसे तहसीलदार की पोस्ट होती थी, अब तो उसको खत्म किया गया उर्दू को उसमें। मैं इसमें ये कहना चाहता हूँ कि उर्दू को रोजगार से जोड़ना ठीक बात है, जोड़ा भी है, कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है, जोड़ा है। लेकिन भैया आप जो है वो छोटी सी खिड़की ना खोलें, आप थोड़ा सा बड़ा सा दरवाजा खोल दें उसके लिए, और जितनी पोस्टें कम से कम आप लोगों ने क्रिएट की है उन पोस्टों को आप फिलअप करें। और जम्मू के अंदर बहुत सारी पोस्टें खाली हैं, रियासी के अंदर बहुत खाली है, कठुआ के अंदर जो है तो उर्दू का नाम निशान जो है खत्म किया है, वहाँ पे उर्दू का टीचर जो है मौजूद नहीं है। अगर वहाँ मौजूद है
لیکن دوستوں کو اس لیے اردو کو روزگار سے جوڑنا جو ہے بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ بھی میں آپ کو بات بتاؤں کہ جموں کشمیر میں اردو کونسل فروغ برائے اردو زبان جو ایک ادارہ قائم کیا گیا تھا. میری اپیل رہی گی آپ کے وہاں سے کہ اس ادارے کو فعال بنایا جائے اور سیکریٹریٹ کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر ایک اردو افسر کی تعیناتی ہے. جس طریقے سے فائنانس افسر ہوتا ہے, جس طریقے سے ٹرانسلیٹر ہوتا ہے, اسی طریقے سے اردو افسر کا قیام جو ہے وہ سیکریٹریٹ کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر ہونا چاہیے اور ضلع لیول پر بھی اردو افسر جو ہے وہ تعینات ہونا چاہیے تاکہ یہ اردو کی بقا اور اس کے فروغ کے لیے کام کرے. جی ہاں بہت اچھا ہے. لیکن اور آپ اب ایک یہ ہے کہ سرکاری سطح پر یعنی آپ کیا چاہتے ہیں کہ سرکار کی طرف سے اور کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ جس طرح سے پرائمری لیول پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اردو ٹیچرز کا اتنا زیادہ چل نہیں رہا ہے. لیکچرشپ میں بھی ہے, کیونکہ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ اگر اردو کا ٹیچر آ بھی جاتا ہے تو اردو پڑھنے والے کتنے لوگ موجود ہیں. دوسرا اس کے ساتھ میں ایک چیز اور آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اردو کو اب واپس وہ پہلا درجہ یعنی یہ کسی ایک مذہب تک نہ ٹکی رہے یا کسی تک محدود نہ رہے, تو اس طرح سے ہم لوگوں کو یا سرکار کو ہم لوگوں کو کس طرح سے کام کرنا چاہیے, کس طرح سے آگے بڑھ کے تمام لوگوں کو اردو جس طرح سے اردو نے جس طرح سے سب کو گلے لگایا تو ہم واپس وہی ماحول کیسے بنائیں کہ اردو کو واپس سبھی لوگ گلے لگائیں, یعنی بلا کسی مذہب و ملت کی امتیاز کی. جی میں آپ نے کہا کہ سرکاری سطح پر کیا ہونا چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ جو سرکار ہے, سرکار کو جو جموں کے نجی سکول ہیں, پرائیویٹ سکول ہیں, ان سے تھوڑا سا سبق سیکھنا چاہیے. مجھے حیرانگی ہوئی دیکھ کر کہ جموں میں جو پرائیویٹ سکول ہیں اور پرٹیکولر کانوینٹ سکول ہے, جس میں بہت ریپرزنٹیشن کانوینٹ ہے, جس میں ہیریٹیج اسکول ہے, جس میں کارمل کانوینٹ ہے, سیکنڈری اسکول ہے, ان میں اردو کا چلن بہت خوبصورت طریقے سے ہوتا ہے. اردو کے بعد کا ٹیچر جو ہے تعینات کیے ہیں اور قابل ٹیچر تعینات کیے ہیں. اور ان سکولوں کے اندر بھی نہ صرف مسلم بلکہ غیر مسلم, سکھ, عیسائی, بلکہ وہ تو کرسچن لوگ چلاتے ہیں قانونی سکول, ان میں انہوں نے اردو کا جو ہے وہ بہترین جو ہے ایک سلسلہ شروع کیا ہے. میری گورنمنٹ سے اپیل رہے گی کہ وہ ان نجی سکولوں سے تھوڑا سبق سیکھیں اور اسی طریقے سے جس طریقے سے نجی اسکولوں نے اپنا کام چلایا ہے اردو میں, اسی طریقے سے اردو میں جو ہے ٹیچر جو ہے وہ اپائنٹ کریں, بہترین ٹیچر لائیں. اور اس کے علاوہ جو ادارے ہیں اردو کے, ان کو تھوڑا فعال بنائیں. جیسے کلچرل اکیڈمی ہے ہمارا, صرف جو ہے کتابیں لکھنے تک محدود نہیں ہونا چاہیے. ان کو ایک جو ہمارے شاعر ہیں, ادیب ہیں, ان کو جو ہے چند 2000 5000 10,000 دے کر بھائی لکھو کتابیں. ٹھیک ہے, کتابیں لکھنی بھی بہت ضروری ہے, لیکن کلچرل اکیڈمی کو تھوڑا فعال بنانا چاہیے اور زبانوں کو لے کر, زبانوں کے فروغ کو لے کر انہوں نے ان کو جو ہے سطح پر کام کرنا چاہیے اور علاقائی زبانوں پہ بھی کام کرنا چاہیے اور جو ہماری اردو زبان ہے اس پہ بھی کام کرنا چاہیے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کے علاوہ میں نے پہلے ہی کہا آپ کو کہ قومی کونسل فروغ برائے اردو زبان کی طرز پر ریاستی کونسل فروغ برائے اردو زبان ایک ادارہ بنا تھا. وہ صرف ایک ادارہ بنا, ایک کمیٹی بنائی گئی, گورنمنٹ کی ایک نوٹس نکلی اور چند لوگوں کو اس میں ڈال دیا گیا ہے ممبر. آج تک نہ اس ادارے کی کوئی میٹنگ ہوئی, نہ اس ادارے کا کوئی اتا پتہ ہے اس ادارے میں کرنا کیا ہے, اس کا کیا مینڈیٹ ہے. گورنمنٹ کو ذرا جو ہے اس پہ دھیان دینا چاہیے اور ان اداروں کو فعال بنانا چاہیے. جی ایاز صاحب. بہت ہی بہترین جو ہے آپ نے جو ہے وہ صورتحال اردو کی پیش کی ہے. میں یہ امید کروں گا کہ آپ سے کہ تحریک بقائے اردو آپ کچھ اس طرح کا بڑے سطح کا کوئی ایسا پروگرام کا انعقاد کرے کہ جس میں وہ تمام مذہب کے شعراء بھی وہاں پر موجود ہوں, جہاں پر سیاستدان بھی موجود ہوں, جہاں پر سرکار کی طرف سے بھی جو ہے نمائندگان وہاں پر موجود ہوں, اور اردو کو ایک پوری طرح سے جو ہے وہ درجہ دلوانے کی جو ہے وہ قواعد ہو اور کوشش ہو, اور تمام وہ لوگ جو اردو کو ایک غیر مذہبی یا غیر ملکی زبان یا غیر زبان سمجھتے ہیں, وہ دوبارہ سے اردو کے جو ہے وہ اپنائیں اور اردو واپس ان کو اپنائیں. تو مجھے امید ہے ذاکر صاحب آپ سے بھی اور عرفان عارف صاحب سے بھی جو اس کے ساتھ بالکل جڑے ہوئے ہیں, بڑی دیر سے متحرک ہیں, تو کیا اس طرح کی کوئی خبر ہمیں یقیناً ملنے کی جو ہے وہ امید رکھیں کیا؟ جی کیونکہ میں تحریک بقائے اردو کا جنرل سیکرٹری ہوں اور میرے پاس اتنے اختیارات نہیں, لیکن میں وہ بات میں آپ کو ابھی بتا دوں. میں اپنے صدر عرفان عارف صاحب سے اور جو ہمارے سرپرست ہیں فاروق شاہ بخاری صاحب اور جو ہمارے باقی اراکین ہیں ان سے مشورہ ہم کریں گے
اور اس کے بعد آپ کی بات شروع کر جائیں گے، لیکن انشاءاللہ امید رکھیں کہ ہم ضرور جو ہے تو بڑا ایونٹ لے کر آئیں گے. ہاں بہت شکریہ ذاکر صاحب، بہت ہی جو ہے وہ تفصیلاً اور بڑی بہت بہت ڈیٹیل جو ہے وہ بات ہوئی ہے، اور بہت سارے جو ضروری نکات تھے تقریباً جو میرے ذہن میں ابھر رہے تھے ان تمام کے اوپر ہم بات کر چکے ہیں. حالانکہ کچھ ہمارے جو کمنٹس آئے ہیں، کمنٹس میں زیادہ تر لوگوں کا جو شکوہ یہی رہا ہے کہ شاید آپ کی آواز کم آ رہی ہے. تو حالانکہ مجھے آپ کی آواز پوری سنائی دے رہی ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہاں آواز کیوں سنائی نہیں دے رہی. کسی ٹیکنیکل غلطی کی وجہ سے یا نیٹ ورک کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑے، میں کہتا ہوں کہ بولنے کی تو میں بھی بڑے زور سے کوشش کرتا ہوں، اب پتہ نہیں ہاں کیوں آپ کی آواز مجھے پوری تقریباً آ رہی ہے، لیکن ہمارے شاید جو دیکھنے والے تھے ان کو آواز کم آ رہی ہے. انی ہو ہم یہ کوشش کریں گے کہ اگر کہیں بات ہماری نہیں پہنچی ہے تو ہم آپ کو ایک بار پھر سے جی تکلیف دیں گے، اور آپ سے ضرور بھی انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ یہ تمام جو ہمارے جو ٹیکنیکل گلچ ہیں، یہ پہلا پروگرام ہے، میں آپ سب لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ اس میں ٹیکنیکل گلچز وغیرہ رہے ہیں، کہیں نہ کہیں نیٹ ورک کی پرابلم بھی رہی ہوگی، اور کہیں ایسی چیزیں ہیں جو شاید ہم پوری طرح سے نہیں کر پائے ہوں گے. تو امید ہے کہ اگلی بار انشاءاللہ ان تمام چیزوں کے اور تمام پہلوؤں کے اوپر بات ہوگی. اور ذاکر صاحب آپ جی کا بہت بہت شکریہ ہے کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اپنے خیالات سے ہم لوگوں کو نوازا، اور امید کرتے ہیں بہت کہ بہت اسی طرح سے ہمارا رشتہ بنا رہے گا، اور انشاءاللہ آپ بھی ہمارے ساتھ جڑتے رہیں گے اور وقتاً وقتاً آپ کو ہم تکلیف دیتے رہیں گے. شکریہ. السلام علیکم. خدا حافظ. شکریہ شکریہ. السلام. شکریہ. السلام علیکم.